बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। NN24 न्यूज़ HD के साथ मैं हूं अरीज हबीब। नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। वज़ीर आज़म इमरान खान ने भारत के मनफी प्रोपेगेंडे को नाकाम बनाने के लिए भरपूर इक़दाम की हिदायत कर दी। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेरे सदारत पाकिस्तान के खिलाफ जारी भारतीय प्रोपेगेंडे और भारतीय मीडिया की जानिब से जारी हाइब्रिड वॉरफेयर से मुतालिक अहम इजलास हुआ। विफाकी वज़ारत दाखिला ने लंदन में मौजूद साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के पासपोर्ट की तजदीद न करने का फैसला किया है। मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज कहती हैं कि आवाम के वोट के बगैर पाकिस्तान में वज़ीर आज़म लाया गया। कराची में बल्दिया टाउन के इलाके में एंटी इंक्रोचमेंट पुलिस ने कार्रवाई करते हुए अरबों रुपए मालियत की सरकारी जमीन वागजार करवा ली। भारतीय फौज की जानिब से LOC पर इश्तिआल अंगेजी का सिलसिला जारी है, जबकि खुई रट्टा सेक्टर में फायरिंग के तबादले में एक जवान शहीद हो गया। कराची में ठंडी हवाओं ने बसेरा कर लिया, जिससे शहर का दर्जा हरारत कम होने से सर्दी में मजीद इजाफा हो गया। ओपनिंग बैट्समैन फखर जमान ने 4 सीजन बाद पाकिस्तान सुपर लीग PSL टीम लाहौर कलंदर से राहें जुदा कर ली हैं। कलंदर्स ने फखर जमान को PSL के 6ठे एडिशन से कबल रिलीज कर दिया है। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की। खबरों की तफसील एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। तुमसे जरा सब्र नहीं होता क्या? कुछ ही दिन तो रह गए शादी में। क्या करूं? वो खुशबू, वो रंग, वो जायका। जायका? चाय का? तुम चाय पीने के लिए आए हो? हाँ, एक्चुअली वो मैं ज्यादा बातें मत करो, अंदर आओ। यहीं वेट करो और बाहर मत आना। ये ले आपकी चाय, और ये भी ले जाएं, खुद बना के पीते रहना। कमर चाय रिश्तों में लाए चाहतों का रंग, खुशबू और जायका। सारा अरे जल्दी करो, जल्दी जल्दी, ये तो लेते जाओ। बाबा अंकल, वो मैं तो चाय भी नहीं आया था। देखा मेरी बेटी की चाहत का कमाल। ये तुम्हारी बेटी का नहीं, कमर चाय का कमाल है। क्योंकि चाहत से बनती है कमर चाय। बुलेटिन में खुशामदीद कहते हैं नाजरीन। सबसे पहले आपको बताएंगे कि वज़ीर आज़म इमरान खान की भारतीय मनफी प्रोपेगेंडे को नाकाम बनाने के लिए भरपूर इक़दाम की हिदायत। इजलास में वज़ीर ख़ारजा, वज़ीर इत्तलाआत, वज़ीर दाखिला समेत दीगर हुक्काम शरीक हुए। इजलास में पाकिस्तान के खिलाफ भारतीय मीडिया की जानिब से गलत मालूमात और मनफी प्रोपेगेंडे का जायजा लिया गया। इस मौका पर वज़ीर आज़म ने कहा कि भारतीय मीडिया इलाकाई अमन व अमान को दरपेश खतरात से तवज्जो हटाने के लिए पाकिस्तान के खिलाफ बेबुनियाद और मनफी प्रोपेगेंडा कर रहा है। उनका मज़ीद कहना था कि भारतीय प्रोपेगेंडे का मकसद न सिर्फ आलमी तवज्जो हटाना बल्कि पाकिस्तान में इंतशार फैलाना है। वज़ीर आज़म ने मनफी प्रोपेगेंडे को नाकाम बनाने के लिए भरपूर इक़दाम की हिदायत की। वज़ीर आज़म ने कहा कि भारतीय मनफी प्रोपेगेंडे से मुतालिक अवाम में शऊर उजागर किया जाए, बेबुनियाद और मन घड़त मुहिम का मुकाबला हक़ाइक़ से किया जाए, अवाम और आलमी बिरादरी के सामने भारत का असल चेहरा सामने लाया जाए। उन्होंने ये भी कहा कि उम्मीद है पाकिस्तानी मीडिया इस ज़िम्न में अपना किरदार भरपूर तरीके से अदा करेगा। और नाज़रीन, आपको अहम खबर से आगाह करें कि वज़ारत दाखिला ने नवाज शरीफ के पासपोर्ट की तजदीद न करने की हदायत जारी कर दी। ज़राए वज़ारत दाखिला के मुताबिक फरवरी के वस्त में नवाज शरीफ के पासपोर्ट की मुद्दत खत्म हो रही है, जिसके बाद उनके पासपोर्ट की तजदीद नहीं की जाएगी। ज़राए का कहना है कि वज़ारत दाखिला ने पासपोर्ट एंड इमिग्रेशन डायरेक्टरेट को इस हवाले से हदायत जारी कर दी हैं। इससे कबल वफाकी वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ऐलान किया था
کہ 16 فروری کو سابق وزیر اعظم نواز شریف کا پاسپورٹ منسوخ کر دیں گے۔ وزیر اعظم سلیکٹڈ تو ہے ہی، اب ریجیکٹڈ بھی ہوگا، مریم نواز۔ اسلام آباد میں نون لیگ آزاد کشمیر کے یوم تاسیس پر ورکرز کنونشن سے خطاب میں مریم نواز نے کہا کہ نالائق وزیر اعظم کشمیر کا مقدمہ ہار آیا تھا۔ راجہ فاروق حیدر نے بھی سلیکٹڈ کے سامنے سر جھکانے سے انکار کر دیا۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ خواجہ آصف کی گرفتاری سے نون لیگ ڈرنے والے نہیں، ڈٹ کر حکومت کا مقابلہ کریں گے۔ اور ناظرین، آپ کو مزید اپڈیٹس کرتے چلیں کہ کراچی کے علاقے بلدیہ سے اربوں روپے کی سرکاری زمین واگزار کروا لی گئی۔ انچارج اینٹی انکروچمنٹ زون 1 پولیس کریم بخش نے ڈی سی کیماڑی کے ہمراہ بلدیہ ڈویژن میں سرکاری زمین پر قبضہ کرنے والے لینڈز مافیا کے خلاف کارروائی کی اور کارروائی کے دوران 96 ایکڑ سرکاری زمین واگزار کروا لی گئی۔ زمین پر تعمیر کیے گئے گھر، دکانیں اور فارم ہاؤس بھاری مشینری کے ذریعے گرا دیے گئے۔ واگزار کرائی گئی زمین کی مالیت اربوں روپے ہے۔ حکام کے مطابق سرکاری زمین پر ایک بلڈر غیر قانونی پلاٹنگ کر کے سادہ لوح عوام کو فروخت کر رہا تھا۔ کارروائی کے دوران زمینوں پر قبضہ کرنے والے لینڈ گریبرز فرار ہو گئے۔ اور ناظرین، آپ کو ایک افسوسناک خبر سے آگاہ کریں کہ ایل او سی پر بھارتی فائرنگ سے پاک فوج کا جوان شہید۔ پاک فوج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق ایل او سی کے کھوئی رٹا سیکٹر پر بھارتی فوج نے سیز فائر کی خلاف ورزی کی، جس پر پاک فوج نے بھرپور جواب دیا۔ آئی ایس پی آر کے مطابق پاک فوج کے جوابی کارروائی میں بھارتی فوج کے بھاری جانی و مالی نقصانات کی اطلاعات ہیں، جبکہ فائرنگ کے تبادلے میں سپاہی فضل الہی شہید ہو گیا۔ آئی ایس پی آر نے بتایا کہ بھارتی فوج نے کوٹ پٹیرا سیکٹر پر بھی جان بوجھ کر شہری آبادی کو نشانہ بنایا، جس کے نتیجے میں پھالنی بازار میں ایک شہری شدید زخمی ہوا۔ آئی ایس پی آر کا کہنا ہے کہ پاکستانی فوج نے فائرنگ کرنے والی بھارتی پوسٹروں کو نشانہ بنایا، جس میں بھارتی فوج کے نقصان کی اطلاع ہے۔ دوسری جانب پاک فوج نے ہارڈ اسپرنگ سیکٹر میں پاکستانی حدود کی خلاف ورزی پر بھارتی ڈرون جاسوس مار گرایا۔ آئی ایس پی آر کے مطابق بھارتی ڈرون پاکستانی سرحد سے 100 میٹر اندر آیا تھا، جس پر بھارت کی اشتعال انگیز کارروائیوں کا بھرپور جواب دیا گیا۔ آئی ایس پی آر کا مزید کہنا ہے کہ رواں سال پاکستان نے بھارت کے 16 ڈرونز مار گرائے ہیں۔ اور ناظرین، اب آپ کو موسم کی صورتحال سے آگاہ کرتے ہیں۔ کراچی میں سردی کی شدت پارہ 8 ڈگری ریکارڈ۔ محکمہ موسمیات کے مطابق شہر کا کم سے کم درجہ حرارت 8.2 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا، جبکہ کم سے کم درجہ حرارت 8 سے 10 ڈگری سینٹی گریڈ کے درمیان رہنے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ ہوا میں نمی کا تناسب 41% ہے اور شمال مشرقی سمت سے ہوائیں 18 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے چل رہی ہیں، جبکہ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران کراچی کا مطلع صاف اور موسم سرد رہنے کا بھی امکان ہے۔ اور ناظرین، اب آپ کو کھیلوں کی خبروں سے آگاہ کرتے چلیں کہ لاہور قلندرز نے فخر زمان کو ریلیز کر دیا۔ پاکستان سپر لیگ کا 6واں ایڈیشن 20 فروری سے شروع ہونا ہے، جبکہ پلیئرز ڈرافٹ 10 فروری کو ہوں گے۔ پلیئرز ڈرافٹ سے قبل کھلاڑیوں کی ریٹینشن کا مرحلہ جاری ہے۔ ہر فرنچائز 8 کھلاڑیوں کو ریٹین کر سکتی ہے۔ قلندرز نے اپنے 8 کھلاڑیوں کا ذہن بنا لیا ہے اور فخر زمان کو ریلیز کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ فخر زمان نے سوشل میڈیا پر اعلان کیا کہ وہ اس بار قلندرز کے ساتھ نہیں ہوں گے۔ انہوں نے گزشتہ 4 سال کے یادگار لمحات اور کیریئر بنانے کے لیے موقع دینے پر لاہور قلندرز کا شکریہ ادا کیا۔ پی ایس ایل کے آفیشیل اکاؤنٹ سے جاری پیغام میں کہا گیا ہے کہ فخر زمان اس بار نئی ٹیم سے ایکشن میں ہوں گے، تاہم قوانین کے مطابق فخر زمان جو کہ پلاٹینیم کیٹیگری میں شامل ہیں، لاہور سے ریلیز ہونے کے بعد پلیئرز ڈرافٹ میں جائیں گے، جہاں سے ان کا انتخاب کیا جائے گا۔ دوسری جانب سرائے کا کہنا ہے کہ قلندرز محمد حفیظ، حارث راؤف، شاہین شاہ افریدی، دلبر حسین، ڈیوڈ ویسا اور سمت پٹیل کو برقرار رکھنے پر متفق ہیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NAN 24 نیوز HD، کیونکہ ہم پہنچاتے ہیں ہر خبر امن کے ساتھ۔